अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबका? ठीक ठाक है, खैरियत से हैं? मेरी यूट्यूब फैमिली, मेरी माएँ, मेरी बड़ी बहनें, मेरी छोटी बहनें, मुझे उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुरान मजीद की एक आयत। आपने भी इस पर गौर व फिक्र ज़रूर करना है। इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी भी बहुत आसान होगी और आपकी आखिरत भी बहुत आसान होगी। मेरी यही कोशिश होती है कि मैं ऐसी वीडियो बनाऊं जिससे आपकी ज़िंदगी में मोटिवेशन भी हो, आप दुनिया के साथ आखिरत की भी फ़िक्र करें। खाली दुनिया में ही नहीं रहना, हमें आखिरत की भी तैयारी करनी है। तो इस दुनिया में भी रहें, अच्छे से रहें, ज़िंदगी अच्छी गुजारें। अल्लाह पाक का लाखों करोड़ों दफ़ा शुक्र अदा करें। अल्लाह ताला ने जो नेमतें दी हैं, हम उसका जितना भी शुक्र अदा करें कम है, लेकिन शुक्र अदा करते रहना चाहिए। तो बस इस्तग़फ़ार करते रहें और आखिरत को बिल्कुल भी नहीं भूलना आपने, उसकी तैयारी भी आपने लाजमी करनी है, क्योंकि आखिरत का दिन कोई छोटा दिन नहीं है, बहुत बड़ा दिन है। तो उसकी तैयारी हमने करनी है। मेरी यूट्यूब फैमिली में आप सबसे यही कहूँगी कि जितनी भी ज़िंदगी है उसको कीमती बना लें। अच्छा, मैं आपके साथ सूरह नजम की एक आयत है, आयत नंबर 39, वो शेयर करूँगी। आपने उस पर गौर व फिक्र करना है। इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा आसान भी होगी और आपकी आखिरत भी बहुत ज़्यादा आसान होगी, क्योंकि इंशाल्लाह जब आप इस पर गौर व फिक्र करेंगे ना, तो आप आखिरत की तैयारी में भी लग जाएंगे। सूरह नजम की आयत नंबर 39 का तर्जुमा मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आपने इस पर गौर व फिक्र करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व अलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ। और ये कि हर इंसान के लिए सिर्फ वही है जिसकी कोशिश उसने खुद की। लाजमी इसके तर्जमे पर गौर कीजिएगा। और इंसान के लिए वही है जिसके लिए वो मेहनत करता है, जिसके लिए वो कोशिश करता है। मेरी यूट्यूब फैमिली, इस आयत को आपने अपने जहन में रखना है और आपने इस पर बहुत ज़्यादा गौर व फिक्र करना है और आपने अपनी इस्लाह करने की कोशिश करनी है। आपने ये देखना है कि आप किन चीज़ों के लिए मेहनत कर रहे हैं। क्या आप दुनिया की चीज़ों के लिए मेहनत कर रहे हैं या आखिरत के लिए मेहनत कर रहे हैं? आपको पूरा पूरा बदला दिया जाएगा उसका जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं। अगर आप दुनिया में चाहते हैं कि मुझे ये भी मिल जाए, मुझे ये भी मिल जाए, सब कुछ मुझे मिल जाए दुनिया में, और आपने आखिरत की फ़िक्र ना की, तो आपको सब कुछ तो मिल जाएगा दुनिया में, लेकिन आपकी आखिरत, उस जिसके लिए आपने तैयारी नहीं की, वहाँ पे आपको कुछ नहीं मिलेगा। और जबकि आप सब ये जानते हैं कि दुनिया की ज़िंदगी चंद दिनों की है और आखिरत हमेशा की है। तो क्या ये बात सही है कि आप आखिरत के बदले दुनिया का सौदा कर लें? मेरी यूट्यूब फैमिली, बहुत ज़्यादा गौर व फिक्र करें इस आयत पर। कुरान मजीद पढ़ें, खोलें और ये आयत को देखें, बार बार देखें और इस पर गौर व फिक्र करें कि मैं किन चीज़ों के लिए मेहनत कर रही हूँ या कर रहा हूँ। और इंसान जब तक खुद से, देखिए, अब आप किसी चीज़ की तलब ही नहीं अपने दिल में रखेंगे कि या अल्लाह मुझे हिदायत दे दें, या आप ये कहें कि अल्लाह ताला मुझे तौफीक दें कि मैं कुरान मजीद खोल सकूं या मैं नमाज़ पढ़ सकूं। आपने खुद तो कोशिश नहीं की। कभी भी कोई चीज़ बिना कोशिश के आपको हासिल नहीं होती। एक तो आपके दिल में तलब हो और दूसरा आप उसके लिए मेहनत करें, आप उसके लिए कोशिश करें, फिर ही आपको कुछ हासिल होता है, और वो फ़ौरन हासिल नहीं हो जाता। आपको थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ती है उस पर, थोड़ी नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा ही मेहनत करनी पड़ती है, और फिर जाकर जब आपको उसका फल मिलता है तो आपको उसकी कदर भी होती है। अब मैं आपको बताऊं, अपनी मेरी ही मिसाल ले लें कि मैं अपने दिल में इस चीज़ की तलब रखती थी कि या अल्लाह मुझे हिदायत देना, मुझे सिराते मुस्तकीम पे चलने वाला बना देना। और मैंने फिर नमाज की तरफ आई, कुरान मजीद पढ़ा, कोशिश की, मेहनत की, अपने अल्लाह से मांगा। ऐसे ही चलते फिरते बस आप कहें कि किसी को कह दें मेरे लिए दुआ करना, मुझे अल्लाह ताला हिदायत दे। कोई आपसे पूछ रहा है कि आपने नमाज़ पढ़ी या कुरान मजीद पढ़ा, तो आप उसे कहें अल्लाह ताला मुझे तौफीक देंगे तो मैं खोलूँगा या खोलूँगी, या मुझे अल्लाह ताला तौफीक देंगे तो मैं नमाज़ पढ़ूँगी या पढ़ूँगा, जबकि आपने खुद से कोशिश नहीं की। और इस आयत से वाज़ह है कि इंसान को वही मिलता है जिसके लिए वो कोशिश करता है, मेहनत करता है। तो आपने खुद से कोशिश नहीं की और आप बस मांग रहे हैं। आपकी यानी कि उस मांगने में वो शिद्दत नहीं है, वो तलब नहीं है, फिर आपको कैसे वो चीज़ मिलेगी? कोशिश करें, कुरान मजीद को पढ़ें, खोलें,
اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. جب آپ قرآن مجید پڑھیں گے، جب آپ کھولیں گے، دیکھیں گے اس میں آیتیں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے، اور آپ کوشش کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، آپ کو سمجھ نہیں بھی آ رہی تو اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دیں گے سمجھنے کی. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے قرآن مجید بہت آسان کر دیں گے. آپ کوشش کریں گے تب، آپ محنت اس پر کریں گے تب. ایسے بیٹھے بیٹھے قرآن مجید کو دیکھنے سے کہ بس میں انشاءاللہ میں کل سے کوشش کروں گی، کل سے پڑھوں گی، یا نماز کوئی پڑھ رہا ہے اس کو آپ دیکھ کر میں بھی انشاءاللہ کل سے کوشش کروں گی، ایسے نہیں ہوتا. آپ نے کوشش کرنی ہے، پھر ہی آپ کو اللہ تعالیٰ جس چیز کے لیے آپ نے کوشش کی ہوگی اس کا اجر آپ کو دیں گے. اور آخرت کے لیے پوری کوشش کریں، کیونکہ آخرت ہمیشہ کی ہے، دنیا وقتی ہے. یہ میں آپ کو اپنی ہر ویڈیو میں کہتی رہتی ہوں. یہ بہت گہری بات ہے اور بہت بڑی بات ہے کہ آپ اس چیز کے اوپر اگر غور و فکر میں لگ گئے نا کہ دنیا وقتی ہے، تو آپ کو آٹومیٹکلی فضول خرچی، دنیا کی چیزوں کے پیچھے بھاگنا اور دنیا کی چیزوں کے پیچھے کہ میں یہ حاصل کر لوں، میں وہ حاصل کر لوں، مجھے یہ بھی مل جائے، مجھے وہ بھی مل جائے، سب ختم ہو جائے گا. آپ دیکھیں گے کہ آپ کا دنیا میں دل نہیں لگے گا. آپ کا دنیا کی چیزیں خریدنے کو ایکسٹرا، یعنی کہ فضول خرچی، ضرورت کی چیزیں تو ہم لیتے ہیں لیکن جو فضول خرچی ہے وہ کرنے کو دل نہیں کرے گا. اور آپ کہیں گے کہ میں پیسے وہی بچا کر کسی کی ہیلپ کر دوں، کوئی صدقہ خیرات کر دوں. جب میں نے کوئی فضول خرچی کرنی ہے، اس سے بہتر ہے میں کسی کی ہیلپ کر دوں. اور وہ آپ کی ہیلپ رائگاں نہیں جائے گی، اس کا اجر آخرت میں اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا ہے اور وہ آخرت میں آپ کو اس کا اجر ملے گا. تو میری یوٹیوب فیملی، دنیا میں کوئی بھی نیکی جو آپ کر رہے ہیں نا وہ رائگاں نہیں جائے گی، وہ ضائع نہیں ہوگی، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں آپ کی جمع ہو رہی ہے اور آپ کو اس کا اجر ملنا ہے اور بہت زیادہ اجر ملنا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت زیادہ اس کا اجر دینا ہے. تو اب یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ خود سے کوشش کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. جب تک آپ کوشش نہیں کریں گے، نماز کی طرف نہیں آئیں گے، قرآن کی طرف نہیں آئیں گے، دین کی طرف نہیں آئیں گے، آپ کے دل میں وہ طلب نہیں ہوگی. تو میری یوٹیوب فیملی، میں آپ سب سے یہی کہوں گی، اگر آپ کے ذہن میں یہ چیز ہے کہ جب اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو مجھے ہدایت مل جائے گی، یا میں نماز کی طرف آ جاؤں گی، یا میں قرآن کی طرف آ جاؤں گی، یا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کر لوں گی، تو یہ بات بہت غلط ہے. کیونکہ آپ کے دل میں وہ طلب نہیں، آپ نے اس کے لیے کوشش نہیں کی. اور جب آپ نے کوشش نہیں کی نا تو پھر آپ کو وہ چیز مل بھی جائے گی تو آپ کو ویسی قدر نہیں ہوگی. اسی لیے میں آپ سب سے یہ کہوں گی کہ اگر آپ کے دل میں طلب ہے تو آپ قرآن مجید کھولیں. اگر آپ کے دل میں طلب ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دیں، آپ کے لیے ثانیہ کریں، آپ کو آخرت کی فکر میں لگا دیں، دنیا کی فکر سے اللہ تعالیٰ آپ کو ذات کر دیں، تو آپ نے نماز پڑھنی ہے، آپ نے کوشش کرنی ہے، آپ کو اٹھنا پڑے گا، وضو آپ کو کرنا پڑے گا، وضو کرنے کے بعد جائے نماز اٹھانی پڑے گی، بچھانی پڑے گی، پھر آپ کو نماز قائم کرنی ہوگی. کرنے کے بعد پھر آپ کو دعا مانگنی پڑے گی، اور آپ کو اس طلب سے، اس شدت سے دعا مانگنی ہوگی جس شدت سے آپ کو وہ چیز چاہیے اللہ سے، پھر ہی آپ کو وہ چیز ملے گی. کیونکہ اگر ایسے ہی مل گئی تو پھر اللہ تعالیٰ کو بہترین پتہ ہے کہ آپ کو اس کی نہیں قدر ہوگی. تو میری یوٹیوب فیملی، میں آپ سب سے یہی کہوں گی کہ آپ کوشش کریں کہ اس آیت پر غور و فکر کریں، اور غور و فکر کرتے ہوئے آپ نے اپنی آخرت کی کوشش کرنی ہے، اپنے آپ کو آخرت کی کوشش میں لگا دیں. دنیا کو کچھ نہ سمجھیں، دنیا حقیر ہے، دنیا نے ختم ہو جانا ہے. جو ہمیشہ کے لیے ہے وہ ہے آخرت. آج سے کوشش کریں کہ اگر ابھی بھی آپ غفلت میں زندگی گزار رہے ہیں کہ میں کل سے سوچوں گی، کل سے کروں گی، تو آپ نے اس آیت پر غور و فکر کرنا ہے. تو میری یوٹیوب فیملی، کیا آپ اس وقت کے انتظار میں ہیں جو قیامت کے روز لوگ کہیں گے کہ یا اللہ ہم نے دیکھ لیا، ہم نے سن لیا، یا اللہ ہمیں دنیا میں دوبارہ بھیج دے. آپ اس وقت کے انتظار میں ہیں جو اپنی زندگی کو اس طرح غفلتوں میں ضائع کر رہے ہیں. بالکل بھی نہ ضائع کریں. یہ وقت بہت قیمتی ہے، اور جیسا دور چل رہا ہے نا، جیسے حالات ہیں، یقین مانیں بس قیامت بہت قریب ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ قیامت کا وقت دور نہیں ہے. جو کچھ ہو چکا ہے، ساری نشانیاں پوری ہو چکی ہیں. آپ کس وقت کے انتظار میں ہیں؟ کیا آپ یہ پچھتاوا لے کر جانا چاہتے ہیں دنیا سے، یا پھر یہ کاش لے کر جانا چاہتے ہیں کہ یا اللہ ہم ایک دفعہ دوبارہ بھیجتے ہیں؟ اور آپ کو اس بات کا بھی پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دوسرا موقع نہیں دینا. اور جب آپ کو اس بات کا پتہ ہے تو پھر آپ اس چیز پر عمل نہ کریں تو پھر اس میں آپ کا اپنا قصور ہے.
آیت پر بہت زیادہ غور کریے گا. غور و فکر کرنے والا ہی عمل کرنے کی طرف آتا ہے. جو بندہ سوچتا ہے، جو عقل رکھتا ہے، جو شعور رکھتا ہے، وہی غور و فکر کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی نہیں، بار بار ہر آپ کو دیکھیں موسٹلی جو آپ کو صورتیں ہیں نا، اس میں آپ کو یہ آئے گی آیت نظر کہ جو غور و فکر کرتے ہیں، جو عقل رکھتے ہیں، جو شعور رکھتے ہیں، کیونکہ ہر کوئی عقل، شعور، غور و فکر والا نہیں ہوتا. میری یوٹیوب فیملی، میری ویڈیو کو لازمی دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا صدقہ جاریہ سمجھ کر، کیونکہ نیکی کا کام کرنے میں شیطان روکتا ہے اور آپ نے اسے رکنا نہیں ہے بلکہ شیئر کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے ثانیہ کرے. جو آیت ہم نے پڑھی ہے، اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم سب کو اللہ تعالیٰ آخرت کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دنیا کو کچھ نہیں سمجھنا، دنیا حقیر ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.